فکر سے جس کی تابا رہی زندگی جو تخت اس کا عصمت کا مینار ہے کاروبار وفا کا جو سالار ہے بے مثال وزیری جس کا کردار ہے گلشن زندگی کی جو مہکار ہے کوئی تصور ہے بس ایک خوشگمانی نہیں لفظ میرے فقط میں داخانی نہیں یہ حقیقت ہے لوگوں کا آنی نہیں میرے کائے کا کوئی مثالی نہیں وہ جو بولے تو موتی کا ہی رول دے وہ جو بولے تو اسرار دی کھول دے بس میں آئے جو خوشبوؤں کی طرح جہت پہ چھا جائے جادوؤں کی طرح جو چلے عشق کے ساگروں کی طرح جو بہے درد کی آنسوؤں کی طرح جو ملے پیار کی موسموں کی طرح جو بہے درد کی آنسوؤں کی طرح جو گرستا لگے بادلوں کی طرح جو برستا لگے بارشوں کی طرح جو سڑکتا لگے بجلیوں کی طرح جو چمکتا لگے آئینوں کی طرح جس کی جذبے جوا جس کی لے جا آجا جس کی آنکھیں غزل جس کی باتیں قول جس کے قصے دھنک جس کے چرچے محل علم جس کا محبت کی برسات ہے علم جس کا محبت کی کہرات ہے علم جس کا محبت کی کہرات ہے رہبروں رہنماؤں کا قائد ہے یہ دلبروں دلرباؤں کا قائد ہے یہ دل سے نکلی صداؤں کا قائد ہے یہ انقلابی اداؤں کا قائد ہے یہ ایک نئے رنگ سے ایک نئے جنگ سے ایک فوٹی سہر جس نے کاٹا جگر کسی ظلمت کا ظلم کی رات کا گنج اٹھو ایسی ولولو اب نہیں چھپ رہو اب نہ یوں چھپ رہو مل کے سارے کہو مل کے سارے کہو رہبرو رہنما طاہر القادری طاہر القادری طاہر القادری میرے دل کی صدا طاہر القادری ہم سفر ہم قدم طاہر القادری مصطفیٰ کا کرم طاہر القادری اس وطن کا بھرم طاہر القادری جرت و بہادری طاہر القادری جیوے جیوے طاہر جیوے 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 طاہر جیوے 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 طاہر جیوے جیوے طاہر جیوے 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 بیٹی کس کی